मैदान अरफात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। यकीनन तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं। हम उसी की तारीफ़ बयान करते हैं, उसी से मदद के तलबगार हैं। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं। नाज़रीन, आज के इस वीडियो में हम मैदान अरफात के मुतालिक बात करेंगे। इन तमाम बातों के मुतालिक जानने के लिए इस कीमती वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नाज़रीन, अरफात मक्का से बाहर एक मैदान है। ये बहुत बरकत वाली और पाक जगह है। अल्लाह ताला इस जगह की कसम भी खाई है। हज करने वालों के दौरान यहाँ वकूफ़ करना ज़रूरी है। अरफात के मैदान में ना जाएं तो हज कबूल नहीं होता। मैदान अरफात मक्का से मशरिक की जानिब ताइफ की राह पर 21 किलोमीटर दूर एक बड़ा वसी और अरीज मैदान है, जहाँ दुनिया के गोशे गोशे से आने वाले आज़मीन हज 9 ज़िलहज्जा को जमा होते हैं। ये मैदान शुमाल से जुनूब तक 12 किलोमीटर और मशरिक से मगरिब तक 5 किलोमीटर तक फैला हुआ है। ये शुमाली जानिब से अरफात नामी पहाड़ी सिलसिले से घिरा हुआ है। मैदान अरफात चंद बरस कबल तक चटियल मैदान होता था। कहीं कहीं घास नजर आ जाती थी, लेकिन अब सूरत हाल मुख्तलिफ है। मैदान अरफात के बीचों बीच जबल रहमत है। ये मैदान अरफात के शुमाल मशरिक में सुर्ख रंग की एक मखरूती पहाड़ी है, जिसकी ऊंचाई 200 फीट से कुछ कम है और अरफात के असल पहाड़ी सिलसिले से जरा अलग सी हो गई है। इस पहाड़ी को भी अरफा कहते हैं, लेकिन इसका ज्यादा मारूफ नाम जबल रहमा है। हर साल आज़मीन हज 9 ज़िलहज को यहाँ आकर वकूफ करते हैं। जबल रहमत के मशरक़ी जानिब पत्थर की चौड़ी सीढ़ियाँ चोटी तक गई हैं। जबल रहमत के ऊपर एक मीनार बना हुआ है। 60वीं सीढ़ी पर एक चबूतरा है, उस पर एक मिंबर रखा है। माजी में यौम अरफा का खतीब इसी मिंबर पर खड़े होकर 9 ज़िलहज्जा को ज़ोहर और असर की नमाज एक साथ शुरू करने से कबल खुतबा दिया करता था। जबल रहमत, जो कि आम तौर पर जबल अरफात के नाम से मारूफ है, मक्का मुकर्रमा के मशरिक में वाक़े ग्रेनाइट की एक छोटी सी पहाड़ी है। इसी पहाड़ी पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा हज्जतुल विदा दिया था। इसकी तारीखी हैसियत यह है कि हज़रत आदम और हव्वा जन्नत से ज़मीन पर भेजे जाने के 200 साल बाद इस मकाम पर दोबारा मिले। इस पहाड़ के इर्द गिर्द के मैदान को मैदान अरफात कहा जाता है। मकाम अरफा या अरफात मक्का मुकरमा के जुनूब मशरिक में जबल रहमत के दामन में वाक़ है, जहाँ वक़ूफ़ अरफात जैसा हज का बुनियादी रुकन अदा किया जाता है। ये मैदान मक्का से तकरीबन 16 किलोमीटर के फासले पर है। मैदान अरफात साल के 354 दिन गैर आबाद रहता है और सिर्फ एक दिन के 8 से 10 घंटों के लिए 9 ज़िलहज एक अजीमुश्शान शहर बन जाता है। ये 9 ज़िलहज की सुबह आबाद होता है और गुरूब आफ्ताब के साथ ही इसकी तमाम आबादी रुखसत हो जाती है और हुज्जाज एक रात के लिए मुज़ल्फ़ा में क़याम करते हैं। दौर जाहिलियत में कुरैश ने हरम से मुताल्लिक दीगर बिदात के अलावा मनासिक हज से वक़ूफ़ अरफात को भी खारिज कर दिया था। क़ब्ल इस्लाम दीगर लोग तो अरफात तक जाते थे, लेकिन कुरैश मुज़ल्फ़ा से आगे ना बढ़ते थे और कहते थे कि हम अहले हरम हैं, इसलिए हरम की हुदूद से बाहर नहीं निकलेंगे। लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज्जतुल विदा के मौके पर इरशाद खुदाबंदी के तहत आम लोगों के साथ खुद भी अरफात तक गए। जबल रहमत भी यहीं पर है। ये वो मकाम है जहाँ बहुत से औलिया किराम और पैगम्बर अलैहिमुस्सलाम तशरीफ लाए थे और खुदावंद करीम के हुजूर सर झुकाया था। हाजी कोशिश करते हैं कि इसी के करीब डेरे डालें। अरफात के मैदान में एक बहुत बड़ी और खूबसूरत मस्जिद है। उस मस्जिद को मस्जिद निमरा कहते हैं। मैदान अरफात मक्का से 13 मील मशरकी समत में ताइफ के रास्ते पर वाक़ है। ये शुमाली जानिब अरफात एक पहाड़ी सिलसिले से मिला हुआ है। ये मैदान हुदूद हरम से बाहर वाक़ है। मशरिक ता मगरिब चौड़ाई में 4 मील और लंबाई में 7 ता 8 मील करीब है। मक्का से आने वाले हाजी यहाँ से निकलकर सुतूनों के पास से गुजरते हैं, जो हरम की हदबंदी करते हैं। इन सुतूनों के मशरकी जानिब अरफा नामी नशेब है, जिसके दूर के कोने पर मस्जिद निमरा है। हुज्जाज के वकूफ़ करने की जगह या मकाम इज्तिमा इस मस्जिद से मशरिक और जबल रहमत से मगरिब की जानिब दूर तक चला गया है और मशरिक की जानिब कोहिस्तान ताइफ के सिलसिले से घिरा हुआ है। मैदान अरफात में ही हज़रत आदम और हव्वा दोनों ने जन्नत में अपनी गलती पर पशेमानी का इजहार करते हुए अल्लाह से तौबा की और अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें मुआफ़ फरमा दिया। दौरान हज मुसलमान ज़िलहज की 9वीं रोज़ इसी पछतावे और अल्लाह से तौबा की सुन्नत को हर साल दोहराते हुए लाखों मुसलमान हज के मौके पर मैदान अरफात में जमा होकर दिन भर क़याम करके अल्लाह के हुजूर तौबा और इबादत करते हैं। यह मैदान 10 मील लंबा चौड़ा है। लोग मिना से बसों और लारियों में यहाँ आते हैं। यहाँ भी खैमे किराए पर मिलते हैं और हाजी इस मैदान में खैमे लगाकर रहते हैं। मैदान में जिस तरफ नजर जाती है खैमे ही खैमे नजर आते हैं। हज के महीने की 9 तारीख को अरफात में हाजिरी देनी होती है। एक मस्जिद बतन अरफा है। यह खाने काबा की हद से करीब है।
میدان عرفات میں اب اسپتال، پولیس چوکیاں، ہوٹل اور پھل وغیرہ کی دکانیں ہیں۔ نہر زبیدہ بھی یہی ہے۔ اب یہ نہر اوپر سے ڈھانپ دی گئی ہے۔ پہلے اس میدان میں دور دور تک پانی اور کھانے پینے کی چیزیں نہیں ملتی تھی، لیکن اب انسانی ضرورت اور سہولیات کی ہر چیز مل جاتی ہے۔ ناظرین، عرفات کے نام کی 3 توجیحات کی جاتی ہیں۔ اس کے 3 قریب ترین معنی پہچان کے ہیں اور 3 ہی مختلف روایات ملتی ہیں۔ نمبر 1، جب حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا جنت سے زمین پر اتارے گئے تو ایک دوسرے سے بچھڑ گئے تھے۔ حضرت آدم علیہ السلام کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ سری لنکا کی ایک پہاڑی سراندیپ پر اترے تھے، جہاں ان کے قدموں کے نشان کی روایات بھی ملتی ہیں۔ اما حوا کو جدہ کے مقام پر اتارا گیا تھا، جہاں ان کا مزار بھی ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام روئے زمین پر خود کو تنہا محسوس کر رہے تھے، اس لیے وہ حوا کی تلاش میں نکل پڑے اور اسی عرفات کے میدان میں ان دونوں کی ملاقات ہو گئی۔ یہاں دونوں نے ایک دوسرے کو پہچان لیا۔ نمبر 2، دوسری وجہ یہ ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حضرت جبریل علیہ السلام نے مناسک حج سکھائے تھے، جو انہوں نے جان لیے تھے۔ اسی جاننے کو عرفہ کہا جاتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ کوہ عرفہ وہ جگہ تھی جہاں فرشتے جبریل علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام کو مناظر اور رسومات کی تعلیم دے رہے تھے۔ مقدس پہاڑ پر ان کے گرد تیرتے ہوئے ان سے کہہ رہے تھے، میں جانتا ہوں، تاہم حضرت ابراہیم علیہ السلام کہتے رہے، میں جانتا ہوں، میں جانتا ہوں، جسے عربی میں عرفہ کہا جاتا ہے۔ تیسری توجہ اس نام کی یہ ہے کہ اس مقام پر لوگ اپنے گناہوں کا اعتراف کرتے ہیں، توبہ استغفار کرتے ہیں۔ روز محشر یہیں حشر برپا ہوگا اور دنیا کے تمام لوگ اللہ کو پہچان لیں گے۔ اس میدان کا ذکر قرآن حکیم میں ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، جب تم عرفات سے لوٹو تو مشعر حرام کے پاس ذکر الہی کرو۔ سورہ بقرہ آیت 198۔ علماء کرام اس آیت کی تفسیر بیان کرتے ہیں کہ 9 ذی الحج کو فجر کی نماز کی ادائیگی کے بعد سورج نکلنے کا انتظار کرے اور زوال آفتاب سے پہلے پہلے عرفات پہنچ جائے تاکہ وقت وقوف ہو جائے۔ پھر جیسے ہی مغرب کا وقت شروع ہو، عرفات چھوڑ دیا جائے اور مزدلفہ میں 1 اذان اور 2 اقامت کے ساتھ پہلے مغرب کی نماز ادا کرے اور پھر دوسری اقامت کہہ کر عشاء کی نماز ادا کی جائے۔ وقوف عرفات حج کا رکن اعظم ہے۔ یہ وقوف خواہ 1 منٹ کا ہو، اس کی ادائیگی فرض ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان مبارک ہے، وقوف عرفات ہی حج ہے۔ خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خطبہ حجۃ الوداع یہی ارشاد فرمایا تھا اور اسی دوران آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر یہ قرآنی آیت نازل ہوئی تھی، آج کے دن ہم نے تمہارے لیے دین کو کامل کر دیا اور تم پر اپنا انعام تمام کر دیا اور تمہارے لیے دین اسلام کو پسند کیا۔ سورہ المائدہ آیت نمبر 3۔ یہاں مسلمانوں کو 3 خوشخبریاں سنائی گئیں: تکمیل دین، تکمیل قرآن اور اللہ تعالیٰ کا دین اسلام پسند کرنا۔ ان خوشخبریوں سے پہلے ہی مسلمان درج ذیل وجوہ کی بنا پر سرشار تھے۔ صحابہ کا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کرنا، جمعے کے دن حج ہونا اور عرفات کا میدان ہونا۔ ناظرین، اسی میدان میں ایک مشہور تاریخی پہاڑ جبل رحمت ہے، جہاں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وہ تاریخی خطبہ ارشاد فرمایا تھا جسے سن کر صحابہ کو اندازہ ہو رہا تھا کہ شاید یہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا آخری خطبہ ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بار بار اشارتاً فرما رہے تھے، مجھ سے مناسک حج سیکھ لو، شاید اس حج کے بعد میں کوئی اور حج نہ کر سکوں۔ صحیح مسلم۔ ایک حدیث مبارکہ میں آیا ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے عرفہ کی شام کو میدان عرفات میں امت کی مغفرت کی دعا مانگی اور بڑی گریہ وزاری کی، جس کے جواب میں رحمت الہی جوش میں آئی اور ارشاد ہوا، میں نے تمہاری دعا قبول کر لی اور جو گناہ بندوں نے میرے کیے ہیں وہ معاف کر دیے، البتہ جو ظلم ایک نے دوسرے پر کیے ان کا بدلہ لیا جائے گا۔ ناظرین، مسجد نمرہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عرفہ کے دن ظہر اور عصر کی نمازیں ملا کر پڑھی تھیں۔ اس وقت یہ جگہ بھی ایک چٹیل میدان تھی۔ علماء کرام فرماتے ہیں کہ حاجی کو اس مسجد میں وقوف نہیں کرنا چاہیے کیونکہ اس میں اختلاف پایا جاتا ہے۔ بعض کی رائے میں یہ عرفات سے خارج ہے، کچھ کی نظر میں مسجد کا کچھ حصہ عرفات سے خارج ہے، اس لیے احتیاط کا تقاضا یہی ہے کہ یہاں وقوف نہ کیا جائے۔ اس مسجد میں نماز پنجگانہ کی ادائیگی کا اہتمام نہیں ہے کیونکہ آبادی سے کافی فاصلے پر ہے، یہاں صرف حج اور جمعے کا اجتماع ہوتا ہے۔ عرفات کا میدان چند گھنٹوں کے لیے خیمہ بستی بن جاتا ہے جو میلوں پر محیط ہوتا ہے۔ ناظرین، یہاں آپ کو وقوف عرفات کے متعلق بتاتے چلیں، حج تمتع کے واجبات میں دوسرا واجب وقوف عرفات ہے، جسے قربت اللہ اور خلوص نیت سے انجام دینا چاہیے۔ وقوف عرفات سے مراد یہ ہے کہ حاجی عرفات میں موجود ہو، اس سے فرق نہیں پڑتا کہ سواری کی حالت میں ہو یا پیادہ، متحرک ہو یا حالت سکون میں۔ میدان عرفات کی حدود ارنا، صوبہ اور نمرہ کے میدان میں ذیل مزاج تک اور مازین کے آخر موقف وقوف کی جگہ تک ہے۔ البتہ یہ خود حدود عرفات ہیں اور وقوف کی جگہ سے خارج ہے۔ ظاہر یہ کہ رحمت نامی پہاڑی وقوف کی جگہ میں شامل ہے، لیکن پہاڑی کے دامن میں بائیں جانب قیام کرنا افضل ہے۔
وقوف میں معتبر یہ ہے کہ وہاں سے رہنے کی نیت سے ٹھہرے۔ بس اگر حاجی اول وقت میں وہاں ٹھہرنے کی نیت کرے، مثلا آخر تک سوتا رہے یا بے ہوش رہے تو یہ کافی ہے، لیکن اگر نیت سے پہلے سوتا رہے یا بے ہوش رہے تو وقوف ثابت نہیں ہوگا۔ اسی طرح اگر وقوف کی نیت کر کے وقوف کا پورا وقت سوتا رہے یا بے ہوش رہے تو اس وقوف کے کافی ہونے میں اشکال ہے۔ ناظرین، واجب ہے کہ 9 ذی الحج کو عرفات میں حاضر ہو اور بنا بری احتیاط زوال آفتاب کی ابتدا سے غروب تک وہاں رہے۔ اظہر یہ ہے کہ زوال سے اتنی دیر تاخیر کر سکتا ہے کہ غسل کر کے ظہر و عصر کی نماز ملا کر پڑھ لے، اگرچہ اس پورے وقت میں وہاں رہنا واجب ہے، اور کوئی جان بوجھ کر چھوڑے تو گناہ گار ہوگا، مگر یہ کہ رکن نہیں ہے، یعنی اگر وقوف کے وقت اگر کچھ مقدار چھوڑ دے تو اس کا حج باطل نہیں ہوگا، تاہم اگر کوئی اختیار پورا وقوف چھوڑ دے تو اس کا حج باطل ہو جائے گا۔ لہذا وقوف میں سے جو رکن ہے وہ فی الجملہ یعنی کچھ مقدار قیام رکن ہے، نہ کہ پورا وقوف۔ اگر کوئی شخص بھول کر یا لا علم کی وجہ سے کسی اور عذر کی وجہ سے عرفات کے اختیاری قیام یعنی دن میں قیام کو حاصل نہ کر سکے تو اس کے لیے وقوف اضطراری ہے، شب عید ضروری ہے اور اس کا حج صحیح ہوگا، اور اگر جان بوجھ کر وقوف اضطراری کو چھوڑ دے تو حج باطل ہو جائے گا۔ یہ حکم اس وقت ہے جب اس کے لیے وقوف اضطراری کو اس طرح سے حاصل کرنا ممکن ہو کہ اس کی وجہ سے طلوع آفتاب سے پہلے وقوف مشعر ختم نہ ہوتا ہو۔ لیکن اگر عرفات میں وقوف اضطراری سے وقت مقررہ وقوف مشعر کے ختم ہونے کا خوف ہو تو صرف وقوف مشعر پر اکتفا کرنا واجب ہے اور اس کا حج صحیح ہوگا۔ عرفہ کا دن اور عرفات کا میدان وہ بابرکت زمان اور مکان ہیں جہاں اللہ تعالیٰ کی جانب سے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر خوشخبری نازل ہوئی تھی کہ اسلام کا دین مکمل اور امت پر شریعت کی تکمیل کا عظیم نعمت پورا ہوا۔ عرفات کے میدان میں جاری مبارک اجتماع ایک طرف مسلم امہ کی عظمت اور برم کی علامت ہے تو دوسری جانب مسلمانوں کو مساوات، بھائی چارے اور وحدت کا درس دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے عظیم نمائندے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حجۃ الوداع کے تاریخی خطبے میں اسی لفظ پر شدید اصرار کیا۔ اس مبارک خطبے کے بعض حصے درج ذیل ہیں۔ اے لوگو، یقیناً تمہارا خون اور مال تم پر حرام ہے، جن کے پاس امانت ہو اسے حوالے کر دیں۔ جاہلیت میرے قدموں کے نیچے ہے۔ عورت کے بار میں اللہ تعالیٰ سے ڈرو۔ اگر اللہ تعالیٰ کی کتاب اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کی پیروی کرو گے تو کبھی بھی راستے سے نہیں بھٹک جاؤ گے۔ ہر مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے، تمام مومن آپس میں بھائی بھائی ہیں۔ اے لوگو، تمہارا رب ایک ہے، تم سب آدم علیہ السلام کی اولاد ہو اور آدم علیہ السلام مٹی سے بنے ہوئے تھے۔ یقیناً تم میں بہتر شخص وہ ہے جو اللہ تعالیٰ سے زیادہ ڈرتا ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے اس تاریخی خطبے میں مسلمانوں کو صرف اتحاد کے لیے نہیں بلایا بلکہ اتحاد و اتفاق کی موانع اور اختلاف کیا۔ سبب مثلاً خون بہانا، مال غصب کرنا، جاہلیت کی عادات کو اپنانا، سود کھانا، نسب پر فخر کرنا، عورتوں پر مظالم اور ان کے حقوق کو پامال کرنا وغیرہ کے بارے میں لطیف و وصیت تھی۔ آئیے اس خطبے کے اہم نکات آپ کو بتاتے چلیں، کیونکہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا تھا میری ان باتوں کو دوسروں تک پہنچائیں، لہٰذا ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم اس پیغام کو آگے پہنچائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے لوگو سنو، مجھے نہیں لگتا کہ اگلے سال میں تمہارے درمیان موجود ہوں گا۔ میری باتوں کو بہت غور سے سنو اور ان کو ان لوگوں تک پہنچاؤ جو یہاں نہیں پہنچ سکے۔ اے لوگو، جس طرح یہ آج کا دن، یہ مہینہ اور یہ جگہ عزت و حرمت والے ہیں، بالکل اسی طرح دوسرے مسلمانوں کی زندگی، عزت اور مال حرمت والے ہیں۔ تم اس کو چھیڑ نہیں سکتے۔ لوگوں کے مال اور امانتیں ان کو واپس کر دو، کسی کو تنگ نہ کرو، کسی کا نقصان نہ کرو تاکہ تم بھی محفوظ رہو۔ یاد رکھو تم نے اللہ سے ملنا ہے اور اللہ تم سے تمہارے اعمال کی بابت سوال کرے گا۔ اللہ نے سود کو ختم کر دیا ہے، اس لیے آج سے سارا سود ختم کر دو، معاف کر دو۔ تم تمام عورتوں پر حق رکھتے ہو اور وہ تم پر حق رکھتی ہیں۔ جب وہ اپنے حقوق پورے کر رہی ہیں تو تم ان کی ساری ذمہ داریاں پوری کرو۔ عورتوں کے بارے میں نرمی کا رویہ قائم کرو، کیونکہ وہ تمہاری شراکت دار، پارٹنر اور بے لوث خدمت گزار رہتی ہیں۔ کبھی زنا کے قریب بھی مت جانا۔ اے لوگو، میری بات غور سے سنو، صرف اللہ کی عبادت کرو، 5 فرض نمازیں پوری رکھو، نماز کے روزے رکھو، رمضان کے روزے رکھو اور زکوٰۃ ادا کرتے رہو۔ اگر استطاعت ہو تو حج کرو۔ زبان کی بنیاد پر، رنگ نسل کی بنیاد پر تعصب میں مت پڑو۔ کالے کو گورے پر اور گورے کو کالے پر، عربی کو اجمی پر اور اجمی کو عربی پر کوئی فوقیت حاصل نہیں۔ ہر مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے، تم سب اللہ کی نظر میں برابر ہو۔ برتری صرف تقوی کی وجہ سے ہے۔ یاد رکھو تم نے ایک دن اللہ کے سامنے اپنے اعمال کی جواب دہی کے لیے حاضر ہونا ہے۔ خبردار رہو، میرے بعد گمراہ نہ ہو جانا۔ یاد رکھنا میرے بعد کوئی نبی نہیں آنے والا، نہ کوئی نیا دین لایا جائے گا۔ میری باتیں اچھی طرح سے سمجھ لو۔ میں تمہارے لیے 2 چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، قرآن اور میرے اہل بیت۔ اگر تم نے ان کی پیروی کی تو کبھی گمراہ نہیں ہوگے۔
سنو تم لوگ جو موجود ہو اس بات کو اگلے لوگوں تک پہنچانا اور وہ پھر اگلے لوگوں تک پہنچائیں، اور یہ ممکن ہے کہ بعد والے میری بات کو پہلے والوں سے زیادہ بہتر سمجھ اور عمل کر سکیں۔ پھر آسمان کی طرف چہرہ اٹھایا اور کہا، اے اللہ گواہ رہنا، میں نے تیرا پیغام تیرے لوگوں تک پہنچا دیا۔ ناظرین، یہ تھے کچھ نکات آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آخری خطبے کے۔ ہم مزید بات کرتے ہیں میدان عرفات اور یوم عرفہ کے بارے میں۔ ناظرین، حج کے دوران عرفہ کے میدانوں کو خاصی اہمیت حاصل ہوتی ہے۔ میدان عرفہ کی طرف چلنا اور اس پر کھڑے ہونا، وہاں قیام کرنا اور نماز حج کا لازمی حصہ ہے۔ جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ حج عرفات ہے۔ الحکیم المستدرک۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو میدان عرفہ میں کھڑے ہونے کا حصہ چھوڑتا ہے اس کا حج ضائع ہو جاتا ہے۔ 9 ذی الحج کا دن، جسے عرفہ کا دن بھی کہا جاتا ہے، حجاج منی سے کوہ عرفہ کے لیے روانہ ہوتے ہیں۔ اس کے بعد آخری خطبہ دیا جاتا ہے۔ مسجد نمیرہ اور ظہرین، ظہر اور عصر کی جمع نماز عرفہ کے میدان میں حجاج اکٹھے پڑھتے ہیں۔ بعد ازاں حجاج پورا دن کوہ عرفات پر گزارتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں۔ عرفہ کے موقع پر مسلمان عازمین اپنا دن دعا کرتے ہوئے گزارتے ہیں۔ وہ ظہر اور عصر کی نمازیں جمع کرتے ہیں اور غروب آفتاب تک قبلے کی طرف منہ کر کے کھڑے رہتے ہیں، استغفار کرتے ہیں اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ان پر اپنی رحمتیں نازل کرنے کی درخواست کرتے ہیں۔ عرفہ کے دن اللہ سبحانہ تعالیٰ آسمان پر نزول فرماتا ہے اور فرشتوں سے فرماتا ہے کہ میرے بندے کچے اور پراگندہ میرے پاس آئے ہیں، ہر دور دراز وادی سے میری رحمت کی امید رکھتے ہوئے آئے ہیں، پس اگر تمہارے گناہ یا بارش کے قطرے کے برابر یا سمندر کے جھاگ کے برابر میں انہیں معاف کر دوں گا۔ تو نکلو میرے بندو، معافی اور آپ نے کس کے لیے شفاعت کی ہے؟ طبرانی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، عرفہ کے دن سے زیادہ کوئی دن ایسا نہیں جس میں اللہ تعالیٰ لوگوں کو آگ سے آزاد کرے۔ وہ ان کے قریب آتا ہے اور پھر اپنے فرشتوں کے سامنے یہ کہتا ہے کہ یہ لوگ کیا ڈھونڈ رہے ہیں۔ ناظرین، عرفہ پہنچنا حجاج کرام کو حج کے سلسلے میں اطمینان کا گہرا احساس فراہم کرتا ہے۔ نہ صرف یہ کہ حج کی واحد رسم ہے جو خانہ کعبہ کی حدود سے باہر ادا کی جاتی ہے، بلکہ اسے وہ جگہ بھی کہا جاتا ہے جہاں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے تمام دعائیں سنی اور پوری ہوتی ہیں۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یوم عرفہ کی اہمیت کے بارے میں پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا، عرفات کے دن سے زیادہ کوئی دن ایسا نہیں جس میں اللہ تعالیٰ جہنم کی آگ سے زیادہ جانوں کو آزاد کرے، اور اس دن اللہ سبحانہ تعالیٰ زمین کے قریب آتا ہے اور اپنی شان کا اظہار کرتے ہوئے فرشتوں سے فرماتا ہے کہ ان کی خواہش کیا ہے؟ مسلم۔ اسلامی روایات کے مطابق عرفہ دعا کے لیے ایک خاص جگہ ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسی مقام پر دعا کی۔ اس جگہ کی فضیلت اللہ سبحانہ تعالیٰ سے مانگنا ہے اور اس کے جواب کا وعدہ ہے، اس لیے نصیحت کی جاتی ہے کہ عرفہ میں نماز پڑھتے وقت حاجی کا دل پاکیزہ اور حاجت کے سوا کچھ نہ ہو۔ تمام نعمتوں پر اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے اور اس سے استغفار کرنا چاہیے۔ عرفہ کے دن پڑھی جانے والی دعا ہے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، عرفہ کے دن سب سے افضل دعا اور ان تمام دعاؤں میں سب سے افضل جو میں نے پڑھی ہیں یا مجھ سے پہلے دوسرے انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام نے دی ہیں، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، ساری کائنات اسی کے لیے ہے اور اسی کے لیے حمد ہے اور وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ ترمذی۔ ایک اور مقام پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جنگ بدر کے دن کے علاوہ کوئی دن ایسا نہیں جس میں شیطان عرفہ کے دن سے زیادہ ذلیل، زیادہ مردود، زیادہ افسردہ اور زیادہ مشتعل نظر آئے، اور در حقیقت یہ سب کچھ صرف رحمت کے نزول کی کثرت اور بندوں کے کبیرہ گناہوں کی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بخشش کو دیکھنے کی وجہ سے ہے۔ ناظرین، اسلامی تعلیمات کے مطابق عرفہ کے دن روزہ رکھنے سے پچھلے اور آنے والے سالوں کے گناہ کا کفارہ ہو جاتا ہے۔ ابو قتادہ رضی اللہ عنہ کی روایت سے اس کی مثال ملتی ہے کہ ایک شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، عرفات کے دن روزہ رکھنے کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ جس کے جواب میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ پچھلے سال اور آنے والے سال کے گناہوں کا کفارہ ہے۔ مسلم۔ عرفہ کے دن روزہ رکھنا ان لوگوں کے لیے مستحب سمجھا جاتا ہے جو حج میں شریک نہیں ہیں۔ حجاج کے لیے یہ سنت نہیں ہے، کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حجۃ الوداع کے دوران اس دن روزہ نہیں رکھا تھا۔ اہل علم عرفہ کے دن روزہ رکھنا مستحب سمجھتے ہیں سوائے عرفہ کے۔ ترمذی۔ ناظرین، یہاں تک ہم آپ کو میدان عرفات اور یوم عرفہ کی فضیلت بتا چکے ہیں۔ اب یہاں آپ کو میدان عرفات کے متعلق سعودی حکومت کے اقدامات بتاتے چلیں۔ ماضی میں نظر آنے والے میدان عرفات کا نقشہ اب مکمل طور پر بدل گیا ہے۔
सऊदी अरब हुकूमत ने मैदान अरफात में आग से महफूज रहने वाले 60,000 मुस्तकिल खैमों का इंतजाम किया है। इस सिलसिले में सुप्रीम हज कमेटी के सरबराह ने म्यूनिसिपल कमेटी को मंसूबे की निगरानी करने की हिदायत कर दी है, जो मौजूदा प्लान के नुमाया खदोखाल और उस पर उठने वाले अखराजात का तखमीना लगाएगी। अल अरबिया.नेट ने अपनी एक रिपोर्ट में बल्दिया में तरक्याती में सूबाजात के सेक्रेटरी डॉक्टर हबीब बिन मुस्तफ़ा ज़ैनुल आबिदीन के हवाले से बताया कि वजीर मसऊल ने मैदान अरफात में मुस्तकिल खैमों के बारे में 10 रोज़ कबल तजवीज़ पेश की थी, जिसके मौसूल होते ही उस पर काम शुरू कर दिया गया। उन्होंने बताया कि मंसूबे की तकमील से हाजियों को अरफात में ज़्यादा से ज़्यादा जगह मुयसर आएगी। इस प्रोजेक्ट की तकमील के बाद अरफात के मैदान में कॉटन के खैमों का इस्तेमाल तर्क कर दिया जाएगा, क्योंकि ये आतिशज़दगी का बायस बनते हैं। नेज़ मुस्तकिल खैमा बस्ती में अल्लाह के मेहमानों को मुनासिब मियार की आला शान खिदमात की फरहमी भी यकीनी होगी। इधर बावसूख ज़राए ने इस मंसूबे पर उठने वाले अखराजात का तखमीना 1 अरब सऊदी रियाल लगाया है। ज़ैनुल आबिदीन के बकौल इस देव हैकल मंसूबे को 3 बरस में मरहलावार मुकम्मल किया जाएगा। हर मरहले की तकमील पर तैयार होने वाले खैमों को हुज्जाज इस्तेमाल कर सकेंगे। 9 ज़िलहज से पहले ये मैदान सुनसान रहता है, जबकि हज के दिन किसी शहर का मंजर पेश करता है। मैदान अरफात हरम मक्की से बाहर वाक़ है और मकामात हज में वो वाहिद जगह है जो हुदूद हरम से खारिज है। मैदान अरफात चंद बरस कबल तक चटियल मैदान होता था, कहीं कहीं घास नजर आ जाती थी, लेकिन अब सूरत हाल मुख्तलिफ है। यहाँ ज़बरदस्त शजरकारी की गई है। अब हज़ारों हाजी खैमों के बजाय नीम के दरख्तों के नीचे चादर दरी ये जायनमाज बिछाकर इबादत और जिक्र में मशगूल हो जाते हैं। हज करने वालों को सूरज से बचाने के लिए मैदान अरफात में फुहार का बंदोबस्त किया गया है। इसकी शक्ल ये है कि जगह जगह ऊंचे ऊंचे खंबे नस्ब किए हैं। उसके बालाई हिस्से से ठंडा पानी फुहारे की शक्ल में गिरता रहता है, जिससे माहौल में खूनकी पैदा हो जाती है। अगर गर्मी शदीद होती है तो सूरत में दर्जा हरारत इतना गिर जाता है कि हुज्जाज उसको बर्दाश्त कर सकें। अरफात के मैदान में हुज्जाज किराम को मुस्तकिल तौर पर सेहत सहूलतों की फराहमी को यकीनी बनाने के लिए एक मरकजी हस्पताल जबकि डिस्पेंसरियों के भी मिसाली इंतजामात मौजूद हैं, जहां तिब्बी अमला बमा अद्वियात और ज़रूरी आलात के हमरा वक्त मौजूद होता है। किसी भी हंगामी हालात से निमटने के लिए शहरी दिफा और हिलाल अहमर के 2 यूनिट्स और हिलाल अहमर के यूनिट्स मौजूद होते हैं, जबकि आतिशज़दगी से बचाव के लिए फायर फाइटर्स के यूनिट्स को हर शहरा पर तैनात किया जाता है, जिनमें मोटरसाइकिल सवार यूनिट्स भी शामिल हैं। मोटरसाइकिल सवार दस्तों को इसलिए तैनात किया जाता है कि जहां गाड़ी के पहुंचने में देर हो, मोटरसाइकिल सवार एहलकार जल्दी वहां पहुंच जाएं। नाज़रीन, ये थी हमारी आज की वीडियो। आखिर में अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको अपने घर की हाजिरी नसीब फरमाए, आमीन। हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी आज की ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई है तो आपसे गुजारिश करते हैं कि आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें, ताकि आपके पास हमारी आने वाली मजीद मालूमाती वीडियोज़ का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। सब्सक्राइब के साथ साथ हमारी वीडियोज़ को लाइक भी करें और अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट्स में ज़रूर करें। कमेंट्स में आप अपने सवालात भी हम तक पहुँचा सकते हैं। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे, आमीन। आखिर में प्यारे दोस्तों, हर वीडियो के इख्तिताम में हमने एक दुआ का सिलसिला शुरू किया हुआ है। जो भी इस दुआ में शामिल होगा, मेरा दावा है कि अल्लाह पाक उसकी तमाम जायज़ हाजात को पूरा करेंगे। अपनी दुआ का आगाज़ दुरूद इब्राहिमी से करते हैं। आप सब दोस्त और बहनें पहले मेरे साथ मिलकर दुरूद पाक पढ़ लें और कमेंट्स में आमीन लाजमी लिखिएगा। अल्लाह पाक उस आमीन को लिखने की बरकत से आपकी और मेरी तमाम जायज़ हाजात को पूरा फरमाएंगे। दुआ का आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। तमाम हम्द व सना रब्बे ज़ुल जलाल के लिए हैं, जिसकी रहमत से नाउमीदी नहीं, जिसकी नेमतों से दामन खाली नहीं, जिसकी मग़फ़िरत से मायूसी नहीं और जिसकी रहमतों का फैज़ान कभी नहीं रुकता। ऐ अल्लाह पाक, ऐ अल्लाह तू पाक है, तेरा शुक्र अदा करते हैं इस इकरार के साथ कि तेरे सिवा कोई माबूद नहीं, तू सबसे बड़ा है, तेरा कोई शरीक नहीं और ना ही कोई हमसर है। ज़मीन व आसमान पर जितनी भी मखलूक़ात हैं, तू सबका मालिक है और तू ही सबका पालने वाला है। ऐ अल्लाह पाक, बिलाशुबा तू हमसे मोहब्बत करता है
यही वजह है कि तूने हमें ईमान की दौलत से नवाजा और हमें अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम का उम्मती बनाया। या अल्लाह, अपने प्यारे हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के सदक़े हमारी जिंदगियों को पुरसुकून और आसान बना दे। या इलाही, हम सब के गुनाह मुआफ फरमा दे, हम सबको आबिद और सहर खेस बना दे, हम पर राज़े शौक आश्कार करते, हमें गुलामी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम से सरफराज फरमा दे, हमारे दिलों की वीरान बस्ती को अपनी रहमत से आबाद करते और हमें उस रास्ते पर हमेशा कायम रख जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने बतलाया है। या अल्लाह पाक, हम सबको सच्चे दिल से तौबा करने की तौफीक अता फरमा दे। ऐ रब्बे रहीम, हम गुनाहों की दलदल में डूब गए हैं, हम बदकारियों की मस्तियों में गिर पड़े हैं, हम मायूसियों के अंधेरों में भटक रहे हैं, रहमत इलाही से खुद ही रूठ गए हैं। ऐ अल्लाह, हम निदामत के आंसुओं से ना आशना है, हम एक सच्ची तौबा के तलबगार हैं। ऐ अल्लाह पाक, अपनी रहमत से हमें वो सच्ची तौबा अता फरमा। ऐ परवरदिगार, हमें हमारे वालिदैन को, हमारे अहल अयाल को, हमारे आबा व अजदाद और हमारी आने वाली नस्लों को अपनी आफियत अता फरमा। हम सबको बेहिसाब रिज़्क़ अता फरमा, हम सबको हासिदों की हसद से बचा। दोनों जहानों के मालिक, जब हम थक जाएं तो हमें आराम पहुंचाना, जब मुश्किलें भर जाएं तो आसानी बन जाना, जब हम कमजोर पड़ जाएं तो हमारी ताकत बन जाना, जब हम दुख और तकलीफ में हों तो हमारा मरहम बन जाना, जब हम मायूस हो जाएं तो हमारा भरोसा और यकीन बन जाना, जब हम भूख से निढाल हो जाएं तो तेरी याद ही हमारी ग़िज़ा बन जाए, जब हर तरफ बेचैनियां भर जाएं तो ऐ पाक परवरदिगार हमारा सुकून बन जाना, जब हमारे अंदर मायूसी का अंधेरा भरने लगे तो उम्मीद की रोशनी बन जाना, जब हर चीज हमारे लिए नामुमकिन हो जाए तो हर चीज को अपने खास फजल व करम से मुमकिन बना देना। ऐ अर्ज़ व समा के मालिक, तू गफूर है, तू रहीम है, हम सब की तौबा कबूल करना, हमारे सगीरा कबीरा गुनाहों को धो दे, हमारे दिलों को हिदायत अता फरमा, हमारी जुबान को दुरुस्तगी और नरमी अता फरमा, हम सबको गुनाहों से बचा और नेक अमाल करने की तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह, जिस तरह तू बारिश बरसाकर सूखी जमीन की प्यास बुझाता है, उसी तरह अपनी रहमत से हमारे दिलों को भी सैराब कर दे। बेशक तू बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। ऐ परवरदिगार, हम सबको हर उस नेमत से सरफराज फरमा जिसमें हमारे लिए खैर व बरकत हो, इज्जत व वक़ार हो, राहत व सुकून हो, सेहत और तंदुरुस्ती हो, तरक्की हो, खुशहाली हो और दुनिया और आखिरत की भलाई हो। ऐ हमारे अल्लाह, हमारी जिंदगियों को मोहब्बत का उन्मान बना दे कि हम सबसे ज्यादा तुझसे मोहब्बत करें, तुझको फौकियत दें, तेरी इबादत करें, तेरा हुक्म माने, तेरे बताए हुए रास्ते पर चलते रहें, यहां तक कि हमारी जिंदगी तमाम हो जाए और तू हमें अपने नूर से ढांप ले, वो नूर जो हमारे सीने को मुनव्वर कर दे, वो नूर जो कब्र को रोशन कर दे, वो नूर जो पुले सिरात पर रोशनी बन जाए। ऐ हमारे रब, हमको भी उन खुश नसीबों में शामिल फरमा जिनकी तौबा तू कबूल करता है, जिनके गुनाहों को तू अपने फजलो करम और रहमत से नेकियों में तब्दील करता है। या अल्लाह, हमारे पास कोई अमल नहीं है, हमें सिर्फ तेरी रहमत का आसरा है। ऐ परवरदिगार, हमें अपनी रहमत में ढांप ले। ऐ बुलंदियों के बादशाह, ऐ रब्बे कायनात, हमारे दिल और हमारे कदम अपनी रजा की तरफ फेर दे। या अल्लाह, हमें वो अकल दे जो तस्लीम और रजा में जाए, हमें वो दोस्त दे जो मंजिल तक हमारा साथ दे, हमें वो निस्बतें अता कर जो तुझे मंजूर हैं। या अल्लाह, अपने महबूब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमारे दिलों में मोहब्बत अता फरमा। या इलाही, इस दौर में और आने वाले दौर में हम सब पर मेहरबानी फरमाना। या अल्लाह, हमारे दिलों को गफलत से दूर कर दे और हमको आखिरत की तैयारी की फिक्र अता फरमा। इस दुनिया में और इस जिंदगी में अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताबेदार और मती हमको बना दे ताकि क़यामत में जिल्लत और रुसवाई ना हो। या अल्लाह, अपने मोमिन और मुखलिस बंदों के साथ हमारा हशर फरमाइए और दोज़ख के अजाब से हम सबको अपनी पनाह में रखना। ऐ पाक परवरदिगार, हमको आमाल सालिहा की तौफीक अता फरमा और अपनी रहमत से हमसे वो काम ले जिससे तू राजी हो और उन सब कामों से बचा ले जिनसे तू नाराज हो। या अल्लाह, शैतान की गुमराहियों से
ہم سب کو کامل طور پر محفوظ رکھ۔ اے رب کریم، ہمارے ہاتھ تیرے سامنے پھیلے ہیں، ان کو اپنی شان کے مطابق خیر و برکت اور دنیا اور آخرت کی ہر طرح کی بھلائی اور کامیابی سے بھر دے۔ اے اللہ، ہمیں ہر وہ چیز عطا فرما جس کی ہمیں ضرورت ہے۔ اللہ پاک ہمیں اپنے سوا کسی کا محتاج نہ فرمانا۔ اے بہت بڑی شان والے، ہمیں باعزت اور بہترین صحت کے ساتھ عمر طویل عطا فرمانا اور ہمیشہ اپنے حفظ و امان میں رکھنا۔ یا اللہ، خاوند اور بیوی کو ایک دوسرے کے حقوق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اولاد کو والدین کا فرما بردار بنا دے۔ بھائی بھائی سے ناراض ہیں، ان کی آپس کی نفرتیں ختم کر دے۔ اے مالک، جو بچے بگڑے ہوئے ہیں ان کو راہ راست پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، ہم نے جن لوگوں کے حقوق دینے ہیں یا ہم نے جن کی غیبت یا چغلی کی ہے، انہیں اپنی بارگاہ میں سے اتنا دے اور ایسی جزا و ثواب سے نواز دے کہ روز قیامت ہم سے بدلہ لینے کی طرف توجہ ہی نہ ہو۔ اے پاک پروردگار، ہمارے والدین کو سلامت رکھ، صحت اور تندرستی کے ساتھ تمام زوجین میں محبت بنائے رکھ، جن کے درمیان ناراضگی ہے اسے دور کر دے۔ یا الہی، جو بے اولاد ہیں، اولاد کی نعمت کے لیے تڑپتے ہیں، انہیں نیک اور صالح اولاد عطا فرما۔ جن کی شادیاں نہیں ہوئی ہیں، جو بیٹے بیٹیاں رشتوں کی آس لگائے بیٹھے ہیں، اپنے غیب کے خزانوں سے ایسے وسیلے اور راستے بنا کہ ان سب کو نیک شریک حیات ملے۔ یا اللہ، جو مسلمان پریشان حال ہیں، مصیبت میں ہیں، اپنی لامحدود رحمت و مہربانی سے ان کی تمام پریشانی، مشکل، مصیبت اور تنگی کو دور فرما دے۔ اے ارض و سما کے مالک، ہماری ٹوٹی پھوٹی دعاؤں کو نہ دیکھ، ہمارا تجھ پہ جو یقین کامل ہے اس کو دیکھ، اور آج ہماری تمام دعاؤں کو، حاجتوں کو پورا کر دے۔ ہمیں ایسی معافی دے دے جس کے بعد گناہ سے نفرت ہو جائے، ہمیں ایسی ہدایت عطا فرما جس کے بعد گمراہی نہ ہو، ہمیں ایسی کامیابی عطا فرما جس کے بعد ناکامی نہ ہو، ہمیں ایسی عزت عطا فرما جس کے بعد کوئی ذلت نہ ہو، ہمیں ایسی خوشیاں عطا فرما جس کے بعد تکبر نہ ہو، ہمیں ایسی رضا دے جس کے بعد تیری ناراضگی نہ ہو، ایسی رحمت عطا فرما جس کے بعد عذاب نہ ہو، ایسی اولاد سے نواز دے جو نیک اور باعث عزت ہو، ایسا رزق عطا فرما جو حلال اور بابرکت ہو، اور ایسی موت عطا فرما جو باعث مغفرت ہو۔ اے اللہ، ہماری مغفرت فرما دے، ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما دے۔ اے اللہ، جنہوں نے ہمیں بڑی محنتوں سے پالا پوسا، ہمارے لیے تکلیفیں اٹھائیں، خود بھوکے رہ کر ہمیں کھلایا، تکلیف میں رہ کر ہمیں آرام پہنچانے کی کوشش کی۔ اے اللہ، ہماری روزی کے حصول کے لیے جد و جہد اور کوشش کرتے رہے۔ اے اللہ، ہماری تربیت کے لیے جو کچھ ان سے ہو سکا، اے اللہ، انہوں نے ہمارے لیے کیا۔ اے اللہ، ہماری طرف سے ہمارے والدین کو جزائے خیر عطا فرما۔ اے اللہ، جن اساتذہ کے ذریعے سے تیرا کلام پاک ہم تک پہنچا ہے، اے اللہ، تیرے دین کا علم ہم تک پہنچا ہے، اے اللہ، ان تمام لوگوں کی قبروں کو نور سے بھر دے۔ اے اللہ، ان کی مغفرت فرما، ان کے درجات کو بلند فرما۔ اے اللہ، عذاب قبر سے ان کی حفاظت فرما۔ اے اللہ، اپنے محبوب و مقبول بندوں میں شامل فرما۔ اے اللہ، ہماری طرف سے انہیں بہترین جزا عطا فرما، ان کی نیکیوں کو قبول فرما، ان کی خطاؤں سے درگزر فرما، ان کی سیئات کو حسنات سے مبدل فرما۔ اے اللہ، تجھے تیرے نبی کا واسطہ، جنہوں نے ہمارے لیے بڑی قربانیاں دیں، ہمارے لیے بہت تڑپے، ہمارے لیے تجھ سے بہت کچھ مانگا۔ اے اللہ، قیامت تک آنے والی انسانیت کو قرآن کی دولت عطا کی، علم کی دولت سے سرفراز فرمایا، ساری انسانیت کی صحیح رہبری کے لیے ساری زندگی کے اصول اور نظام کو ترتیب دیا۔ اے اللہ، اپنے محبوب کی قربانیوں کو قبول فرما اور اپنی امت کی طرف سے، اے اللہ، اپنے بندوں کی طرف سے اپنے نبی کو بہترین جزائے خیر عطا فرما۔ آمین یا رب العالمین۔